رمضان. السلام علیکم ناظرین، 2023 کا رمضان بہت مبارک ہو. ابوظہبی یو اے ای میں افطار کے کیا معاملات ہوتے ہیں، آئیے چل کر دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ عصر کی نماز کے بعد لوگوں کا افطاری کے لیے رش لگا ہوا ہے، اور یہاں پر بریانی تقسیم ہوگی آدھے گھنٹے بعد. مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان لمزي وموتي ولي وسكيبا أم يسي ولي زكوما رمضان. کیا کیا بنایا افطاری میں؟ آج جلیبی ہے ماشاء اللہ، بندیا ہے، چنا ہے، جلیبی، چنا، دو ٹائپ کا پکوڑا سب ہے، یہ پکوڑا ہے اور چکن سموسہ، یہ سبزی سموسہ ان کے پاس کافی ساری چیزیں افطاری، جلیبی بھی ہے ماشاء اللہ. بھائی کیا کیا ہونا ہے؟ جلیبی، سموسہ، یہ آلو کا ہے اور یہ قیمہ ہے. جلیبی دے دے یار، دو درم کی جلیبی، گرم نہیں. اور وہ کیا بنا ہے دیکھا؟ اس مسجد میں افطار کا اہتمام ہے ماشاءاللہ، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو آج افطار کریں گے انشاءاللہ مسجد میں. ماشاءاللہ بہت بڑا دسترخوان لگا ہوا ہے. ابھی کافی خالی ہے کیونکہ 6 نہیں بجے، 6 بجنے کے بعد سے انشاءاللہ یہ پورا بھرنا شروع ہو جائے گا.